کا اندازہ پیغام نمبر 22 ایمان کا درجہ پنجم۔ رومنز چیپٹر 12 ورس 3۔ میں اس توفیق کی وجہ سے جو مجھ کو ملی ہے تم میں سے ہر ایک سے کہتا ہوں کہ جیسا سمجھنا چاہیے اس سے زیادہ کوئی اپنے آپ کو نہ سمجھے، بلکہ جیسا خدا نے ہر ایک کو اندازہ کے موافق ایمان تقسیم کیا ہے اعتدال کے ساتھ اپنے آپ کو ویسا ہی سمجھے۔ مرکز کی انجیل 16:16-20 آئے، جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا، اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے، وہ میرے نام سے بد روحوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اور اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پیئیں گے تو انہیں کچھ ضرر نہ پہنچے گا، وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو اچھے ہو جائیں گے۔ غرض خدا یسوع ان سے کلام کرنے کے بعد آسمان پر اٹھایا گیا اور خدا کی دہنی طرف بیٹھ گیا۔ پھر انہوں نے نکل کر ہر جگہ منادی کی اور خداوند ان کے ساتھ کام کرتا رہا اور کلام کو ان معجزوں کے وسیلہ سے جو ساتھ ساتھ ہوتے تھے ثابت کرتا رہا۔ مسیح میں عزیز بھائیوں، بہنوں اور کلیسیا کی 4,500 شاخوں کے اراکین جو کوریا اور تمام دنیا میں ہیں، جس میں یونائٹڈ سٹیٹس، برطانیہ، کینیڈا، ہونڈورس، پیرو، بولیویا، ایل سیلواڈور، ارجنٹائن، جرمنی، فرانس، روس، بیلجیم، نیدرلینڈز، چین، جاپان، پاکستان، نیپال، انڈونیشیا، فلپائن، تائیوان، انڈیا، منگولیا، مصر، اسرائیل، کینیا، یوگینڈا، ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو، برونائی، رواندا، تنزانیہ، نائجیریا، سوازیلینڈ، جنوبی افریقہ، بوٹسوانا، جمہوریہ آئیوری کوسٹ اور علاقائی کلیسیوں کے ارکان جو تمام دنیا میں انٹرنیٹ کے ذریعے عبادت میں شامل ہوتے ہیں، اور ٹیلی ویژن کے سب ناظرین۔ آج کی تلاوت مرکز کی انجیل 16:16-18 آیت میں یوں مرقوم ہے، جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا، اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے، وہ میرے نام سے بد روحوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اور اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پیئیں گے تو انہیں کچھ ضرر نہ پہنچے گا، وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو اچھے ہو جائیں گے۔ کیا آپ خداوند پر ایمان لائے اور بپتسمہ لیا؟ تو کیا ایمان لانے والوں کے درمیان ہونے والے جن معجزات کا ذکر ہے وہ ہوئے ہیں؟ خدا کا کلام کامل سچائی ہے اور کسی بھی غلطی سے پاک۔ تو پھر اگر ایمانداروں کے درمیان ہونے والے معجزات نہیں ہوتے باوجود اس کے کہ آپ خداوند پر ایمان لائے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے وہ سب جو میرا پیغام ایمان کا اندازہ کے موضوع پر سنتے آ رہے ہیں اس کا جواب پہلے سے ہی جانتے ہیں۔ ایمان کا ایک ایسا پیمانہ ہے جو خدا چاہتا ہے کہ ہم میں ہو، اور جب ہم اس درجہ تک پہنچتے ہیں تو ہم خالص ایمان کو پا لیتے ہیں۔ جیسا کہ عبرانیوں 10 میں ذکر ہے کہ خالص دل اور کامل ایمان، جب ہم اس طرح کے ایمان کو پہنچتے ہیں تو معجزات رونما ہوتے ہیں۔ ایسا اس لیے ہے کہ ہر ایک میں ایمان کے درجات مختلف ہیں۔ ان لوگوں کا ایمان جو ایمان لائے اور بپتسمہ لیا، جیسا کہ آیت نمبر 16 میں ذکر ہے، پہلے درجے کا ایمان، جبکہ وہ ایمان جس کے ساتھ معجزات بھی ہوں کم از کم چوتھے درجے کا ہے، اور سب کے سب معجزات کے حصول کے لیے انسان کو ایمان کے 5 درجہ پر ہونا ضروری ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ اس کے بچے نہ صرف ایمان رکھیں اور نجات کو حاصل کریں، بلکہ ایسا بڑا ایمان بھی اپنے اندر رکھیں۔ کیا آپ کے لیے بہتر نہ ہوگا کہ اپنی مسیحی زندگی میں ایسا بڑا ایمان رکھیں اور زندگی میں ہر قدم پر برکتیں حاصل کریں اور بھرپور طریقے سے خدا کی خدمت کریں؟ تب آپ اس قابل ہوں گے کہ لا تعداد روحوں کو بچا سکیں اور دنیا میں خدا کو بہت زیادہ جلال دیں، اور آسمانی بادشاہت میں خدا کے تخت کے نزدیک جلالی مقاموں میں جگہ پا سکیں۔ ایمان کا اندازہ کے موضوع پر یہ 22 پیغام ہے، اور میں 5 درجہ کے ایمان کی وضاحت جاری رکھوں گا۔ اس پیغام کے وسیلے سے مجھے ایمان ہے کہ خدا کی بڑی قدرت آپ میں بھی کام کرے گی۔
میں خداوند کے نام میں دعا کرتا ہوں کہ آپ زندہ خدا کے کاموں کو ظاہر کرنے کے قابل ہو جائیں اور اسے بہت زیادہ جلال دیں۔ ناظرین کرام، پانچویں درجے کا ایمان وہ ایمان ہے جس میں خدا کی خوشنودی ہے اور جس کی پہلی خاصیت پورے طور سے خدا کی مرضی کے تابع ہونا ہے، چاہے جان بھی دینا پڑے۔ یہ صرف ہاں یا آمین کو بلا شرط کہہ دینا ہی نہیں ہے، بلکہ خدا باپ کی حقیقی مرضی کو سمجھنا اور ہر ایک عمل کو اس طرح سے کرنا جیسا کہ خدا کو پسند ہے۔ یوں ایمان کے پانچویں درجے پر آپ خدا کو خوش کر سکتے ہیں۔ اور ایمان کے پانچویں درجے کی دوسری خاصیت یہ ہے کہ دعاؤں کی کثرت کے وسیلہ سے معجزات رونما ہوں۔ دعا روح کے لیے سانس کی طرح ہے۔ صرف دعا ہی کے وسیلے سے ہم خدا کی مرضی کو سمجھ سکتے، دنیا پر غالب آ سکتے اور خدا کی مرضی کے عین مطابق چلنے کے لیے قوت حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن ایمان کے پہلے اور دوسرے درجے پر آپ زیادہ تر اپنے لیے دعا کرتے ہیں۔ آپ اکثر اپنے کام کی جگہ کے لیے برکت چاہتے ہیں، اپنے خاندان کے لیے، روپے پیسے کے لیے اور کئی بار اپنی بیماریوں کے لیے، اور پھر بھی ان چیزوں کے لیے آپ بہت لمبی دعا نہیں کر پاتے۔ مگر جیسے جیسے آپ کا ایمان بڑھتا ہے، آپ خدا کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کے لیے دعا کریں گے اور آپ کی دعا کا دورانیہ بھی زیادہ ہو جائے گا۔ بے شک اگر آپ خدا کی بادشاہی اور راست بازی کے لیے بھی دعا کریں اور یہ دعا پورے دل اور روح پاک کی معموری کے بغیر ہو اور صرف دیے گئے عنوانات کے مطابق ہو، تو بھی آپ زیادہ وقت کے لیے دعا نہ کر پائیں گے۔ لیکن اگر آپ پورے دل سے دعا کریں تو آپ ایسی تفصیل سے دعا کریں گے جیسے سب چیزیں آپ ہی سے متعلق ہیں، اور اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو چاہے ساری رات دعا کریں، آپ کی دعا کا تسلسل قائم رہے گا۔ ایمان کے چوتھے درجے کا معاملہ بھی یہی ہے۔ اگر آپ ایمان کے پانچویں درجے کو پہنچتے ہیں تو آپ کو دعا میں اپنے لیے زیادہ کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں رہتی، کیونکہ خدا آپ کے مانگنے سے پہلے ہی آپ کے دل کے ارادہ کے مطابق جواب دیتا ہے، چاہے یہ پیسہ ہو، صحت ہو یا کچھ بھی۔ آپ کو اپنے ذاتی معاملات سے متعلق کچھ مانگنا نہیں پڑتا۔ ایک طویل عرصہ گزر گیا ہے جب میں نے آخری بار ایسی دعا کی ہو جو میرے لیے اور میرے خاندان کے لیے ہو، اور جو خدا کی بادشاہی کے لیے دعا سے ہٹ کر ہو۔ 10 سال سے بھی زیادہ ہو چکے ہیں، بہت پہلے ہی مجھے سب جواب ملنے لگے تھے، اور چونکہ خدا میرے دل کے ارادوں کو جانچ کر مجھے عطا کر دیتا ہے تو مجھے کسی چیز کے لیے دعا مانگنا نہیں پڑتا۔ میں صرف خدا کی بادشاہی اور راست بازی کے لیے دعا کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ چونکہ آپ نے اپنے دل سے گناہوں اور بدی کو نکال پھینکا ہے، اس لیے آپ کو پاک دل ہونے کی دعا بھی کرنا نہیں پڑتی۔ لہذا اب آپ زیادہ روحوں کو بچانے کے لیے دعا کرتے ہیں تاکہ خدا کی بادشاہی ترقی کرے۔ آپ کے خیال میں کیا مجھے بنیادی ضروریات یا صحت کے بارے میں فکر کرنی چاہیے؟ جب سے ہم نے خداوند کو قبول کیا ہے، میں اور میرے گھر کے افراد کبھی ہسپتال نہیں گئے اور دوا نہیں لی، ہم کبھی بیمار نہیں ہوئے، لہذا صحت کے لیے دعا کرنا نہیں پڑتی۔ میرے بچے خداوند میں اچھی طرح سے بڑھ رہے ہیں، سو ان کے لیے بھی مجھے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی کیونکہ آپ خدا کی برکتوں کو حاصل کرتے ہیں، لیکن چونکہ آپ خدا سے بہت زیادہ محبت رکھتے ہیں، اس لیے آپ کا دل روحوں کو بچانے کے لیے تڑپتا ہے۔ آپ آرام سے بیٹھ نہیں سکتے، سو آپ اپنا خیال نہیں کرتے بلکہ خود کو روحوں کے لیے وقف کر دیتے اور ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ جب غیر زبانوں میں دعا کی جاتی ہے اور اگر آپ اس کے ترجمے کو بھی سنیں تو وہ دعا اپنے لیے نہیں ہوتی بلکہ خدا کی بادشاہی کے لیے ہوتی ہے۔ جب آپ غیر زبان کا ترجمہ سنتے ہیں تو آپ اس شخص کے ایمان کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ پہلے، دوسرے اور تیسرے درجے میں ترکیب مختلف ہوتی ہے۔ تیسرے درجے تک آپ اپنے لیے ہی دعا کرتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ گناہ کی فطرت کو اتار پھینکنے کے لیے۔ چوتھے درجے سے آپ اپنے لیے دعا نہیں کرتے بلکہ صرف خدا کی بادشاہی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اب جبکہ آپ خدا کی بادشاہی کے لیے دعا کرتے ہیں تو آپ کو شدید احساس ہوتا ہے کہ آپ کو روحانی قوت حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ پہلا کرنتھیوں 4:20 میں لکھا ہے، کیونکہ خدا کی بادشاہی باتوں پر نہیں بلکہ قدرت پر موقوف ہے۔ خدا کی بادشاہی کو پا لینا بدی کی ان روحوں کے خلاف روحانی جنگ ہے جو روحوں کو ہلاکت کے راستے پر لے جانے کی کوشش میں رہتی ہیں۔ یہ جنگ انسانی فہم، تجربہ اور قوت سے جیتی نہیں جا سکتی، اسی لیے
بہت سی روحوں کو بچانے کے لیے اور خدا کی بادشاہی کی ترقی کے لیے ہم روحانی قوت کو چاہتے ہیں. مثال کے طور پر جب ہم انجیل کی منادی کرتے اور روحوں کی فکر کرتے اور انہیں کلیسیا میں لاتے ہیں تاکہ اپنا ایمان مضبوط ہو اور وہ خود سے اپنی مسیحی زندگی گزار سکیں, تو یہ سب مراحل انسانی قوت سے طے نہیں ہو سکتے. اسے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنی محنت اور کوشش کرتے ہیں, اگر آپ اسے خدا سے حاصل کی ہوئی قوت کے بغیر کرتے ہیں تو نتیجہ ریت کے قلعہ کی طرح ہوگا. آپ نے بہت سی روحوں کو انجیل سنائی اور انہیں کلیسیا میں لائے, پھر بھی ان میں سے کئی کلیسیا کو چھوڑ گئے. آپ انہیں کلیسیا میں واپس لانے کی کوشش بھی کرتے ہیں اور آپ کی کوشش سے وہ کچھ عرصہ کے لیے کلیسیا میں شامل ہوتے ہیں, مگر جلد ہی وہ دنیا میں واپس چلے جاتے ہیں. اس لیے چاہے آپ خدا کی بادشاہی کے لیے سخت محنت کریں, ہمارا کہنا ہے کہ آپ کی وفاداری صرف جسمانی وفاداری ہوگی. اگر آپ خدا کا کام دعا کے بغیر کریں, بے شک آپ میں بہت قوت ہو یا نہ ہو, آپ کو پھر بھی اپنے وقت, اپنی توانائی اور روپے پیسے کے ساتھ سخت محنت کی ضرورت ہوگی. ساتھ ہی ساتھ جو نئے ایماندار ہیں یا وہ جن کا ایمان کمزور ہے, وہ تبدیل ہو جائیں گے اور مضبوط ایمان رکھیں گے صرف اس وقت جب خدا کی قوت آپ میں ظاہر ہوگی. اگر آپ نے خدا سے کم قوت پائی ہے, آپ کو چند ایک لوگوں میں بشارت کے کام کرنے میں بھی سخت محنت کرنا ہوگی. کی ہے تو آپ درجنوں بلکہ لا تعداد لوگوں میں آسانی سے بشارت کا کام کر سکتے ہیں. وہ جنہیں خدا سے قوت نہیں ملی کسی شخص سے ملتے ہیں, تو چاہے وہ 10 بار ملیں, وہ شخص تبدیل نہیں ہوتا. لیکن اگر ایسا آدمی جس میں خدا کی قوت ہو اسی شخص سے ملے, تو وہ جلد توبہ کر لے گا اور جیسے جیسے وہ اس سے ملتا رہے گا اس کا ایمان تیزی سے بڑھتا جائے گا. اس طرح جب آپ انجیل کی منادی کرتے اور روحوں کی فکر کرتے ہیں, آپ کو گہرا احساس ہوتا ہے کہ آدمی کے راستوں اور توانائی کی حدود ہیں, اور آپ میں روحوں کو بچانے کا جس قدر زیادہ جذبہ ہوگا اتنی ہی آپ خدا سے قوت کو مانگیں گے. ہماری کلیسیا کے دنیا بھر کے لیے خدمتی کاموں کو صرف دیکھنے ہی سے ہم محسوس کر سکتے ہیں کہ خدا سے حاصل کردہ قوت کتنی اہم ہے. یوحنا 4:48 یوں کہتی ہے کہ یسوع نے اسے کہا, جب تک تم نشان اور عجیب کام نہ دیکھو ہرگز ایمان نہ لاؤ گے. جیسا کہ ہمارے خداوند نے فرمایا, جب ابن آدم آئے گا تو کیا وہ زمین پر ایمان کو پائے گا؟ ایسے لوگ بھی ہیں جو اس کلیسیا میں ہونے والے نشان اور عجیب کاموں کو دیکھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لاتے. بہت سے معجزات کو دیکھنے کے بعد بھی وہ ابھی تک شک میں ہیں. تو پھر اگر وہ نشان اور عجیب کام نہ دیکھیں تو ان کی بے اعتقادی کیسی بڑی ہوگی؟ اسی لیے ہمارے خداوند نے یہ بھی کہا کہ جب تک تم معجزاتی نشان اور عجیب کام نہ دیکھ لو ایمان نہ لاؤ گے. یہاں نشان خدا کی قدرت کا اظہار ہے جو انسانی حدود سے بہت آگے ہے. ہم کلام مقدس میں ان نشانات کے بارے میں پڑھتے ہیں, جیسے کہ مردوں کا زندہ کیا جانا اور خدا کی قدرت کے وسیلے بیماریوں اور کمزوریوں سے شفا یاب ہونا. یہ نشانات پرانے عہد نامے اور نئے عہد نامے دونوں میں رونما ہوئے. وہ روح القدس کے وسیلہ سے رونما ہوئے. موسمی حالات کو تبدیل کر دینا عجیب کام ہے. مثال کے طور پر دعا کے ذریعے اس طرح کے کاموں کو ظاہر کیا جا سکتا ہے, جیسے اولوں کا برسنا, طوفان کا تھم جانا, اور یہاں تک کہ سورج اور چاند کو حرکت کرنے سے روک دینا. جب لوگ ان نشانات اور عجیب کاموں کو دیکھتے ہیں اور زندہ خدا کے ہونے کا تجربہ حاصل کرتے ہیں, تو جن میں ایمان نہیں وہ بھی ذہن کو بدلتے اور خداوند کو قبول کرتے ہیں. اسی لیے جب آپ ایمان کے چوتھے درجے پر ہوتے ہیں تو آپ زیادہ قوت پانے کے لیے خدا سے دعا کرتے ہیں. جب میں سمندر پار عبادتوں میں جاتا ہوں تو سینکڑوں, ہزاروں, لاکھوں بلکہ کروڑوں لوگ ایمان کو پانے, توبہ کرنے, مسیحت کو قبول کرنے اور شفا پانے کے لیے آتے ہیں. بہت سے لوگ مختلف ملکوں میں اس عبادت کو ٹیلی ویژن پر براہ راست دیکھتے ہیں. بھارت جیسے ملک میں بھی 4 TV چینل ہمارے کروسیڈ کو پورے ملک میں نشر کرتے ہیں, جو پڑوسی ممالک میں بھی دیکھے جاتے ہیں. اس لیے ہم صحیح طور سے اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کتنے لوگ ہماری کروسیڈ میں شامل ہوتے ہیں.
چنانچہ سینکڑوں ہزاروں لاکھوں بلکہ کروڑوں لوگ ایمان کو پاتے توبہ کرتے اور نجات حاصل کرتے ہیں. تو پھر خدا کے معجزاتی نشانات اور عجیب کاموں کے بغیر یہ کیسے ممکن ہے؟ چونکہ وہ خدا کے نشان اور عجیب کام دیکھتے ہیں اس لیے بہت سے ٹی وی چینل ہمارے کروسیڈ نشر کرنا چاہتے ہیں. لیکن آپ صرف اپنے ہی جذبے سے خدا سے قوت حاصل نہیں کر سکتے کہ روحانی کاموں کو زمین پر ظاہر کریں. سب سے پہلے آپ کا دل پاک ہونا چاہیے اور پاک دلی کی بنیاد پر آپ کو بہت ساری دعاؤں کو روح پاک کی ہدایت میں خدا کے سامنے رکھنا ہے جو اسے پسند ہے. ایمان کے پہلے یا دوسرے درجہ پر جہاں آپ پوری طرح سے پاک نہیں ہوئے ہوتے آپ کی دعا کی خوشبو بہت کمزور ہوتی ہے. چاہے آپ بڑی محنت سے دعا کریں اس کے علاوہ جب تک آپ دعا میں تسلسل کو پا نہ لیں یعنی جب تک آپ پورے دل سے خدا کے سامنے دعا نہ کریں آپ کے اندر روحانی کشمکش رہتی ہے. تو چاہے آپ بہت دیر تک دعا میں ٹھہریں سبھی دعائیں خدا کے حضور مقبول نہیں ہوتی. لیکن جب آپ ایمان کے پانچویں درجہ پر ہوتے ہوئے دعا کریں تو وہ شروع ہی سے راحت انگیز خوشبو کی طرح ہوتی ہے. چونکہ آپ ہر وقت روح پاک سے بھرے ہوتے ہیں اس لیے آپ کو دعا میں تسلسل کے لیے 10-20 منٹ کوشش نہیں کرنا پڑتی. آپ جیسے ہی گھٹنوں کے بل ہوں گے آپ کی دعا میں روانی ہوگی اور جب بھی آپ دعا شروع کریں گے آپ کی دعا راحت انگیز خوشبو کی طرح ہوگی. جب آپ ایمان کے پہلے دوسرے اور تیسرے درجے پر کسی ایک چیز کے لیے دعا کرتے ہیں تو آپ کی دعا کا جواب مختلف طرح سے ملتا ہے. ایمان کے پانچویں درجے پر آپ کو دعا کا جواب فوراً ملتا ہے. آپ کی دعاؤں کو آسمانی بخوردان بھرنا ہوگا اور جب دعا کی خوشبو جس قدر ہوگی تو وہ جلد ہی بھر جائے گا. لہذا آپ کو دعا کا جواب بہت جلد مل جائے گا. یہ اس لیے بھی ہے کہ آپ ایسے دل سے دعا کرتے ہیں جو خدا کی طرح ہے. آپ کی دعا سے نیکی اور سچائی چھلکتی ہے. آپ کی دعا کا ہر لفظ خدا کے لیے راحت انگیز خوشبو کی طرح ہوگا اور خدا کے تخت کو ہلا دے گا. اگر آپ اس طرح دعا کریں تو آپ بالکل نہیں تھکیں گے چاہے آپ دیر تک دعا میں ٹھہریں بلکہ آپ جیسے جیسے دعا کرتے جائیں گے روح پاک سے اور زیادہ بھرتے جائیں گے. جب آپ دن بدن روح کی ہدایت سے ایسی دعائیں خدا کے حضور رکھتے جائیں تو آخر کار خدا سے قوت حاصل کر لیں گے. اس قوت سے ظاہر ہونے والے کاموں میں ایک مثال یہ ہے کہ ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزات ہوں گے جیسا کہ آج کی آیت میں لکھا ہے. آج کا کلام مرکز 16:17-18 آیت ہے. ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے. وہ میرے نام سے بد روحوں کو نکالیں گے, نئی نئی زبانیں بولیں گے, سانپوں کو اٹھا لیں گے, اور اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پیئیں گے تو انہیں کچھ ضرر نہ پہنچے گا. وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو وہ اچھے ہو جائیں گے. بہت سے دوسرے کام ہیں جو خدا کی قدرت سے ظہور پذیر ہوتے ہیں, لیکن ان میں سے پانچ کو کلام کے حصہ میں مثال کے طور پر بیان کیا گیا ہے. اب چلیے ہم ان نشانات کے روحانی معنی کو دیکھتے ہیں. اول یہ کہا گیا ہے وہ خداوند کے نام سے بدروحوں کو نکالیں گے. آج بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ بدروحوں کا وجود نہیں, لیکن بائبل صاف طور سے ہمیں بدروحوں کا وجود ہونے کے بارے میں بتاتی ہے. اس کے علاوہ آپ میں بہت سے ایسے ہیں جن کی روحانی آنکھیں کھلی ہیں, لہٰذا آپ ان کو دیکھ بھی سکتے ہیں. یسو نے ان کو شفا دی جو بدروح گرفتہ تھے, اور یہاں تک کہ یسو کے شاگردوں اور پولوس رسول نے بدروحوں کو نکالا. آج کے دن بھی بہت سے لوگ بری روحوں کی وجہ سے اذیت میں ہیں, اور اس حالت میں ان کا دواؤں کے ذریعے شفا پانا ناممکن ہے. یوحنا 1:12 میں مرحوم ہے, لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا, یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں. جیسا کہ فرمایا گیا ہمیں خدا کے فرزند ہونے کا حق حاصل ہے, تو ہمیں تاریکی کی قوتوں اور بدروحوں کو نکالنے کے قابل ہونا چاہیے. لیکن جبکہ آپ کا ایمان ہی کمزور ہے تو آپ میں ایسا کرنے کی طاقت بھی نہیں, اور کئی بار
اب بدروحوں سے خوف زدہ بھی ہو جاتے ہیں. میں نے ایک گواہی کا خط پڑھا جو چین سے آیا تھا. اس گھر میں ایک بیٹا بدروح گرفتا تھا, اس کو بہت سی دماغی بیماریاں بھی تھیں, لہذا وہ اور اس کے گھر کے افراد بہت اذیت میں تھے اور سارا گھرانہ بے سکونی کا شکار تھا. لیکن اس کی تصویر پر میرے دعا کرنے کے بعد وہ بالکل ٹھیک ہو گیا. وہ لوگوں میں گواہی دے رہا ہے کہ ریورنڈ جے راک لی کی دعا کے بعد وہ ٹھیک ہوا تھا اور اس کی ماں نے اس کے لیے دعا کی درخواست دی تھی. ایک بدروح گرفتہ بیٹے کی وجہ سے زندگی مشکل سے گزری. اب وہ بدروحوں سے آزاد ہو کر شفا پا چکا تھا, لہٰذا وہ بہت شکر گزار تھی اور اپنے بیٹے کو ایک پاسبان ہونے کے لیے پیش کرنا چاہتی تھی. لیکن لڑکے نے اس کی نہ سنی, وہ جڑی بوٹیوں سے علاج کا معالج بننا چاہتا تھا. تو میں نے اسے نصیحت کی کہ اسے آزادی سے انتخاب کرنے دو. ہمارے پاس ایک اور گواہی کا خط ہے جو پاکستان سے آیا ہے. میں نے ریورنڈ ویلسن جان گل کی اہلیہ کے لیے دعا کی جو پاکستان میں ہے. ہمیں جواب موصول ہوا, لکھا تھا بدروح نکل گئی اور پاک روح کی آگ سے کینسر ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ میری بیوی زاہدہ, جس کے لیے آپ نے دعا کی تھی, اس کی بائیں آنکھ سرجری کے بغیر ٹھیک ہو گئی. اسے بائیں آنکھ کی سرجری کروانے کا کہا گیا تھا. He is a pastor and the husband of this person. Also, Arif Mashihi was also healed of cancer. But لیکن جب نور آتا ہے تو تاریکی یقیناً دور ہو جاتی ہے. روحانی طور پر آپ خدا کے کلام کے مطابق جس قدر زیادہ زندگی گزارتے ہیں آپ بدروحوں پر قابو پا سکتے ہیں اور انہیں نکال باہر کرتے ہیں. اگر آپ ایمان کے پانچویں درجہ پر ہوتے اور نور میں رہتے ہیں تو نہ صرف آپ بدروحوں کو خدا کے نام سے نکالتے ہیں بلکہ انجیل کی منادی بھی کرتے اور روحوں کو بچانے کی فکر کرتے ہیں. دشمن ابلیس اور شیطان آپ کو نشانہ نہیں بنا سکتے, اس لیے جن لوگوں میں آپ انجیل کی منادی کرتے ہیں وہ آسانی سے اپنے ذہن کو کھولتے اور آپ کے کلام کی قوت کے وسیلے خدا کے فضل کا تجربہ کرتے ہیں. اس کے بعد وہ قوت حاصل کر سکتے ہیں جد و جہد کے لیے, جھوٹ کو اتار پھینکنے کے لیے اور کلام کے مطابق عمل کرنے کے لیے. وہ جو اچھی مسیحی زندگی گزار رہے ہیں ان کے خاندانوں میں امن ہے, بچے بابرکت ہیں, وہ صحت مند ہیں, لہٰذا اسپتال جانا نہیں پڑتا. لیکن وہ جو اچھی مسیحی زندگی نہیں گزار رہے ان کے لیے بہت سی مشکلات ہیں. بہت سے لوگ بیماریوں میں مبتلا ہیں, ان کے ساتھ حادثات ہو جاتے ہیں اور وہ بہت سی مشکلات سے دوچار ہوتے ہیں. لیکن ہم ایمانداروں کو خدا ہمیشہ محفوظ رکھتا ہے, ہمارے خاندانوں میں اطمینان ہے اور وہ صحت مند ہیں, ان پر کوئی مصیبت نہیں آتی. لیکن آپ کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے, بے شک کوئی ایمان کے پانچویں درجہ پر ہو, پھر بھی تمام بدروحیں اس کے حکم پر غیر مشروع طور پر نہیں جائیں گی. مثال کے طور پر کچھ لوگ یا ان کے خاندان یا آبا و اجداد اتنی زیادہ بت پرستی کرتے ہیں یا کرتے تھے کہ بہت سی بدی کو اس قدر اکٹھا کر لیا کہ وہ سچائی سے نہ واقف ہو گئے اور ان میں ذرا بھی ایمان نہیں. اگر ان حالات میں اس طرح کے لوگ بدروح گرفتا ہوں تو بدروحیں انہیں آسانی سے نہیں چھوڑیں گی, چاہے کوئی ایمان کے پانچویں درجہ پر ہوتے ہوئے ان کے لیے دعا کرے. یا اگر جو کچھ لوگ پوری طرح سے بدروحوں کے قبضے میں نہیں ہوتے, پھر بھی انہیں یہ بری روحیں پریشان کرتی ہیں. دشمن ابلیس اور شیطان ان میں ایسا کام کرتے ہیں کہ وہ خدا پر یقین نہیں رکھتے. شیطان ان کی ایماندار اولاد کو بھی ستاتا ہے تاکہ وہ لائق طور سے خدا کی عبادت نہ کر سکیں. وہ انہیں نیند, برے خیالوں اور شک میں مبتلا کر دیتا ہے. ایسی حالت میں اگر لوگ بدروح گرفتہ ہیں تو انہیں پہلے وہ دیوار گرانی ہوگی جو گناہوں کی وجہ سے بنی ہے. کئی بار آپ بدروحوں کے قبضہ کی وجہ سے نہیں اونگتے بلکہ شیطان کے کام کی وجہ سے. اگر آپ ایک اچھے خاصے عرصہ سے ایمان میں ہیں تو آپ ڈیکن یا سینئر ڈیکنس یا ایلڈر یا پھر پاسبان بن جاتے ہیں. لیکن کچھ بزرگوں اور سینئر ڈیکنس میں ایسے بھی ہیں جو ہمیشہ عبادتوں میں اونگتے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ہر عبادتی پروگرام میں سو جاتے ہیں. حیران کن بات یہ ہے کہ کچھ لوگ تو حمد کرتے اور گیت گاتے ہوئے بھی اونگنے لگتے ہیں.
کلیسیا میں وہ عہدہ دار ہوتے ہیں، انہیں کوشش کرنی چاہیے، لیکن وہ مجبور ہوتے ہیں، چاہے وہ کتنی ہی کوشش کریں۔ کچھ یہ کہتے ہیں کہ وہ دیر تک سوئے تھے تاکہ جمعہ کی رات بھر کی عبادت میں نیند نہ آئے، لیکن وہ پھر بھی سونے لگتے ہیں، وہ بے بس ہیں۔ For a long time, not to fall asleep during the Friday all-night service, but they still fell asleep. They can't help it. You see, آپ دیکھتے ہیں کہ جو لوگ سونے کے عادی ہیں وہی ہمیشہ سوتے نظر آتے ہیں، وہ بے بس ہیں۔ جب تک کہ خدا کے خلاف اٹھائی دیوار کو توڑ نہ دیں۔ اگینسٹ گاڈ، یہ صرف ایک گناہ ہی کی دیوار نہیں ہے، آپ میں سے سب کے سب کلام خدا کے مطابق زندگی نہیں گزارتے۔ یہ گناہ کی صرف دیواریں ہی نہیں بلکہ عظیم دیواریں ہیں۔ مثال کے طور پر، ان میں سے کچھ روح پاک کا مذاق اڑاتے یا کفر بکتے ہیں، وہ خدا کے اس خادم کو بھی پرکھتے اور الزام دیتے ہیں جس کے ساتھ خدا ہے۔ اگر آپ ایسے شخص پر جرم لگاتے ہیں تو یہ ایسا ہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی ایسا جسمانی کام کرتے ہیں جو ہلاکت کی طرف لے جاتا ہے، ایسا گناہ جس کے لیے توبہ کی روح نہیں دی گئی، چاہے آپ بدرو گرفتہ نہ بھی ہوں، تو چونکہ آپ نے شیطان کے کاموں کو اپنایا ہے، تو اس بات سے آپ پر نیند طاری ہوگی تاکہ آپ پیغام سننے کے قابل نہ ہو سکیں۔ اگر کوئی بدرو گرفتہ شخص شعور نہ رکھتا ہو اور اس لیے توبہ نہ کر پائے، تو اس کے خاندان کے افراد کو ایمان میں زندگی گزارنا چاہیے اور اس کی طرف سے خدا کا رحم مانگنا چاہیے۔ اگر وہ اپنے دلوں میں خدا کا کلام رکھنے کی پوری کوشش کریں اور نور میں چلنے کے لیے دعا کریں، تو آخرکار ان کے خاندان سے تاریکی دور ہو جائے گی اور بدروہیں بھی چلی جائیں گی۔ آپ میں سے کچھ لوگ کلیسیا میں ان لوگوں کو لاتے ہیں جو بدرو گرفتہ ہیں یا ذہنی بیماری میں مبتلا ہیں، لیکن آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ خدا کا گھر ایک مقدس جگہ ہے جہاں اس کی عبادت روح اور سچائی سے کی جائے، لہذا آپ کو ان لوگوں کو نہیں لانا چاہیے جو عبادت میں خلل پیدا کریں۔ اس لیے ہم کلام مقدس میں ایسا ہی دیکھتے ہیں، ایک آدمی کے بیٹے میں بد روح تھی اور وہ بری روح اسے آگ اور پانی میں گرا دیتی تھی، اسے اس بدرو کی وجہ سے کچھ شعور نہ تھا۔ اس کے علاوہ ایک عورت کی بیٹی پر بھی بدروح کا قبضہ تھا۔ یہ لوگ اپنے بیٹے یا بیٹی کو خداوند کے سامنے نہیں لائے۔ جب انہوں نے ایمان رکھا اور اپنے بیٹی یا بیٹی کے لیے کلام کو قبول کیا، تو زمان و مکان سے بالا تر شفا کا کام ہو گیا۔ وہ خداوند کے سامنے بدروح گرفتہ کو نہیں لائے۔ خاص طور سے ایسے لوگوں کو خدا کے مقدس گھر میں آپ کو نہیں لانا چاہیے۔ کیوں؟ آپ بے شک انہیں گرجا گھر میں لے آئیں، وہ پیغام کو سن نہیں سکتے، بلکہ وہ عبادت میں خلل پیدا کرتے ہیں، لہذا وہ خدا کی تکفیر کرتے اور گناہ کی اور زیادہ دیواریں کھڑی کرتے جاتے ہیں۔ جب آپ منادی کرتے اور جب آپ دعا کرانے آتے ہیں، تو آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے اور فہم رکھنا چاہیے۔ یہاں میں ایک اور بات کہنا چاہوں گا۔ جب آپ کسی شخص کو تبلیغ کرتے ہیں، آپ اسے گرجا گھر میں لاتے اور سیدھا میرے پاس آتے ہیں، آپ مجھ سے کہتے ہیں یہ شخص دیکھ نہیں سکتا، اس کی بینائی کو بحال کر دیں، یہ خاتون سن نہیں سکتی، اس کی سماعت کو بحال کر دیں، یہ بول نہیں سکتا، اس کی زبان کو کھول دیں۔ لیکن میں نے ہمیشہ آپ سے کہا ہے، خدا آپ کے ایمان کے مطابق کام کرتا ہے، ان کے اعصاب مردہ ہیں۔ اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کے مردہ اعصاب بحال ہوں، تو انہیں اپنے اعمال، ایمان، محبت اور دعا کو ظاہر کرنا ہو تاکہ خدا ان پر رحم کرے۔ اسی لیے ایمان کا بڑھنا ضروری ہے، اور ایمان بڑھنے کے بعد انہیں اپنے ایمان کے ساتھ دعا کروانی چاہیے۔ ان کے اپنے دل میں یقین ہوگا کہ وہ دعا کروانے کے بعد دوبارہ دیکھ کر سن سکیں گے۔ جب وہ دعا کروانے کے لیے آئیں، تو ان کا اپنا ایمان ہونا بہت ضروری ہے۔ میں ہمیشہ آپ سے کہتا ہوں، لیکن آپ ان ہدایات پر عمل نہیں کرتے، تو پھر ہوتا کیا ہے؟ جب آپ لوگوں میں تبلیغ کرتے ہیں، تو آپ کسی شخص سے کہتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے سینئر پاسٹر سے دعا کروائیں، تو آپ دیکھ کر سن سکیں گے۔ لیکن اس شخص میں ایمان نہیں ہوتا، اسے سچائی کے کلام کے بارے میں علم نہیں ہوتا، مگر وہ پھر بھی آ جاتے ہیں، تب مجھے ان کے لیے دعا کرنا ہوتی، لیکن وہ دعا کے بعد بھی شفا نہیں پائیں گے، کس قدر مایوس ہو جائیں گے۔ وہ سن چکے تھے کہ دعا کروانے کے بعد وہ شفا یاب ہو جائیں گے، لیکن ایسا نہ ہوا، ان کا تھوڑا سا ایمان بھی غائب ہو جائے گا۔ انہیں پہلے مسیح میں زندگی گزارنا ہوگی، مگر وہ پھر بھی آ جاتے ہیں، تب مجھے ان کے لیے دعا کرنا ہوتی ہے، لیکن وہ دعا کے بعد بھی شفا نہیں پائیں گے، تو کس قدر مایوس ہو جائیں گے۔ ان کا تھوڑا سا ایمان بھی غائب ہو جائے گا،
their little faith will disappear. उन्हें पहले मसीह में जिंदगी गुजारना होगी ताकि वो जाने कि वो गुनहगार हैं, अपने गुनाहों से तौबा करें और उनसे बाज रहें। इसके बाद एक और वाक्या है जहां कुदरत रखने वाले खुदा के लोगों के हुक्म करने पर भी बदरूह ना गए। ये तब होता है जब बदरूह गिरफ्तार शख्स अपने ईमान के बायस खुदा को बहुत ज्यादा रंजीदा करता है। ये वो मामला है जब वो खुदा के खिलाफ गुनाह करते हैं और इसलिए ये गुनाह माफ नहीं किए जा सकते। पहला यूहन्ना 5:16 आयत में मक़ूम है, अगर कोई अपने भाई को ऐसा गुनाह करते देखे जिसका नतीजा मौत ना हो तो दुआ करे उन्हीं को जिन्होंने ऐसा गुनाह नहीं किया जिसका नतीजा मौत हो। गुनाह ऐसा भी है जिसका नतीजा मौत है, इसकी बाबत दुआ करने को मैं नहीं कहता। खुदा हमें ये नहीं फरमाता कि उन लोगों के लिए दुआ करें जो ऐसे गुनाह करते हैं जो उन्हें हलाकत की तरफ ले जाते हैं। क्यों? ये बेफायदा है। खुदा तौबा की रूह नहीं देता। ये इब्रानियों 6:10 में कहा गया है कि खुदा उन्हें तौबा की रूह नहीं देता ताकि वो तौबा ना करें और बच ना सके। और हमारे खुदावन ने ताकीद भी की है कि अगर आप पाक रूह के खिलाफ बोलें या उसके खिलाफ खड़े हों उसकी माफी नहीं है, ना तो इस जहां में ना ही आइंदा जहां में। लिहाजा खुदा हमसे ये नहीं कहता कि उनके लिए दुआ करें जो ऐसे गुनाह करते हैं जो उन्हें हलाकत की तरफ ले जाते हैं। वो गुनाह जिनका नतीजा मौत है उनमें पाक रूह के खिलाफ खड़े होना, बोलना और कुफ्र बकना शामिल है, या फिर सच्चाई को जानते हुए हट धर्मी से गुनाह करना और अपने आप को कलाम और खुदा की कुदरत का तजुर्बा करने के बाद भी नजिश करना और खुदावंद को फिर से मजबूर करना। मसलन जब खुदा पर ईमान रखने वाले निशान और अजीब काम देखते हैं जो रूह कुदस की कुदरत से होते हैं, और अगर वो इल्जाम दें और उन कामों के खिलाफ ये कहें कि ये शैतान के काम है या कोई बिद्दत है, तो आखिर खुदा उनसे अपना मुंह फेर लेगा ताकि वो तबाही का सामना करें या बदरूहों के कब्जा में चले जाएं। और खुदा पर ईमान रखते हुए भी अगर आप जिस्मानी काम करना जारी रखें और अपने आप को दुनिया में गुम कर लें तो ऐसे ही हालात सामने आएंगे। इन वाकयात में हालांकि खुदा के जोरावर खादिम दुआ करते हैं लेकिन उन लोगों की मुश्किलात हल नहीं होती जब तक कि वो गुनाह की दीवार को अपने आंसुओं से गिराना दें। cannot be solved unless they first tear down their wall of sin. ये वो मामला है जब आप शिफा नहीं पाते चाहे कई बार दुआ करवा लें। ऐसा इसलिए है कि आपके गुनाह की दीवार तोड़ी नहीं जाती, फिर आपको मालूम होता है कि आपने मुकम्मल तौबा नहीं की। क्या इसका मतलब ये हुआ कि आप नजात नहीं पा सकते इसलिए कि आपने मुकम्मल तौबा नहीं की? हरगिज नहीं। आप अभी पूरी ईमानदारी के साथ खुदा से निपट सकते हैं और तौबा की रूह हासिल कर सकते हैं और तब आप दुआ करवा सकते हैं। क्या हो अगर तौबा की रूह आप में बिल्कुल ही ना आए? तब भी आपको ईमान रखना है। खुदा फरमाता है कि आप पूरे दिल से उसकी इबादत करें और मसीह में जिंदगी गुजारें तो वो आपको बचा लेगा। मगर इन खास नौयत के मामलात के अलावा जब एक आदमी जिसको खुदा से कुवत मिली हो हुक्म देता है तो बदरूहें खौफ से कांपती हुई निकल जाती हैं। ईमानदारों का दूसरा निशान यह है कि वो नई जबानें बोलते हैं। नए ईमानदारों के लिए नई नई जबानें अजनबी जरूर होंगी और वो जो ईमान में हैं शायद हैरान हों कि नई जबानें क्या हैं और वो उम्मीद रखेंगे कि खुद भी उनमें बात करें। मेहरबानी करके आज तवज्जो से सुने। पहला करंथियों 14:15 फरमाती है, पास क्या करना चाहिए? मैं रूह से भी दुआ करूंगा और अकल से भी दुआ करूंगा। रूह से भी गाऊंगा और अकल से भी गाऊंगा। अकल से दुआ करना यह है कि हम उन चीजों को मांगें जो हमारा दिल चाहता है। आप खुदा से हम कलाम होंगे और अपनी अकल से दुआ मांगेंगे जो कुछ इस तरह होगी। ऐ बाप, जब मैं उस शख्स के घर जाता हूँ तो मेरी मदद फरमा। ये आपके दिल की ख्वाहिश है जिसके लिए आप दुआ करते हैं। और रूह से दुआ करना यह है कि गैर जबानों में दुआ करें। गैर जबानों में दुआ करना एक नेमत है जो तब मिलती है जब हम पाक रूह से मामूर होकर दुआ करते हैं। दिल की ख्वाहिश है जिसके लिए आप दुआ करते हैं। और रूह से दुआ करना यह है कि गैर जबानों में दुआ करें।
غیر زبانوں میں دعا کرنا ایک نعمت ہے جو تب ملتی ہے جب ہم پاک روح سے معمور ہو کر دعا کرتے ہیں. جب ہم غیر زبان میں دعا کرتے ہیں تو ہم دعا کے الفاظ کو جلد سمجھ نہیں پاتے, اور یہاں تک کہ دشمن ابلیس اور شیطان بھی اسے سمجھ نہیں پاتا. عقل کی دعا کو شیطان سن سکتا ہے لیکن وہ روح کی دعا کو نہیں سن سکتا, صرف خدا ہی اسے جانتا ہے. یہ اس طرح ہے کہ وہ شخص جو دعا کر رہا ہے پاک روح سے معمور ہو تو وہ کسی حد تک سمجھ پائے گا کہ وہ کیا دعا کر رہا ہے. اور اگر آپ کے پاس غیر زبانوں کا ترجمہ کرنے کی نعمت ہو تو آپ الفاظ کو بھی سمجھ سکتے ہیں. خدا چاہتا ہے کہ ایمانداروں کو پاک روح کی بہت سی نعمتوں میں سے غیر زبانیں بولنے کی نعمت عطا کریں. اگر آپ تھوڑی سی ہی دعا کرتے ہیں تو بھی خدا آپ کو کچھ نعمتیں دینا چاہتا ہے. ان میں غیر زبانیں بولنے کی نعمت اور ایمان کی نعمت شامل ہیں. آپ صرف دعا کرتے رہنے سے ان نعمتوں کو حاصل کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر نبوت کرنے کی نعمت اور غیر زبانوں کا ترجمہ کرنے کی نعمت نئے ایمانداروں کو نہیں دی جاتی. اگر وہ جن میں تھوڑا سا ایمان ہے ان نعمتوں کو پا لیں تو وہ فخر کر کے ان کا غلط استعمال کریں گے اور وہ روحانی طور پر نقصان بھی اٹھا سکتے ہیں. یہ ایسا ہی ہے جیسے کسی بچے کو تیز دار چاقو دے دیا جائے. لیکن غیر زبانیں بولنا ہر کسی کے لیے فائدہ مند ہے. غیر زبانوں کی نعمت کے وسیلے آپ دعا میں زیادہ قوت حاصل کرتے ہیں, لہذا یہ نئے ایمانداروں کے لیے خاص طور پر ضروری ہے. اگر آپ جوش کے ساتھ غیر زبانوں میں دعا کرتے ہیں تو آپ روح القدس کی ہدایت میں ستائش بھی غیر زبانوں میں گا سکتے ہیں. اگر آپ گہرے طور سے غیر زبانیں بولتے ہیں تو آپ غیر زبانوں میں گا کر حمد بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ اور گہرائی میں جائیں تو آپ روح پاک کے مسا سے بھر جائیں گے اور غیر زبانوں میں گا کر ستائش کریں گے. اس کے بعد اگر آپ واقعی روح القدس کی معموری سے بھر گئے ہیں تو آپ روح میں ناچنے لگیں گے. یہ ایک پرفضل ناچ ہے. یہ دنیا کے ناچ سے بہت مختلف ہے. یہ بہت ہی خوبصورت ہے. آپ میں سے بہت سارے غیر زبانوں میں دعا کرتے ہیں. اگر آپ غیر زبانوں میں دعا کرتے ہیں تو مہربانی سے اپنا ہاتھ اٹھائیں. اگر آپ گہرے طور سے غیر زبانیں بولتے ہیں تو آپ غیر زبانوں میں گا کر حمد بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ اور گہرائی میں جائیں آپ روح پاک کے مسا سے بھر جائیں گے اور غیر زبانوں میں گا کر ستائش کریں گے. اس کے بعد اگر آپ واقعی روح القدس کی معموری سے بھر گئے ہیں تو آپ روح میں ناچنے لگیں گے. یہ ایک پرفضل ناچ ہے. یہ دنیا کے ناچ سے بہت مختلف ہے. یہ بہت ہی خوبصورت ہے. لیکن بعض اوقات آپ میں سے کچھ لوگ رات بھر کی عبادت میں یا پھر دعائیہ پروگرام میں اٹھ کر ناچنے لگتے ہیں. اگر آپ پاک روح کے مسا میں ناچیں تو آپ اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے تکلیف کا باعث نہیں بنیں گے, کیونکہ آپ کو خود پر قابو ہوگا. کیونکہ یہ پاک روح کا کام ہے, اس لیے یہ دوسروں کے لیے پریشانی کا باعث نہیں ہوگا. فرض کریں کہ آپ دعا کر رہے ہوں اور آپ کے ساتھ ہی کوئی اپنے ہاتھوں کو بلند کرے تو آپ کتنے بے چین اور بے سکون ہوں گے کہ کہیں وہ غلطی سے آپ کو ہاتھ نہ مارے. روح پاک کا کام ایسا نہیں ہے. دعا کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے کہ جب دوسرے خاموشی میں دعا کریں تو آپ با آواز بلند دعا نہیں کریں. آپ تب روئیں گے جب دوسرے سب دعائیہ عبادت میں رو رہے ہیں. آپ دعا بھی ایک خوبصورت حالت میں رہ کر کریں گے اور آپ ناچیں گے تو دوسروں کے لیے پریشانی کا سبب نہیں بنے. لیکن اگر آپ گھر میں رو رو کر دعا کر رہے ہیں یا پہاڑ پر جہاں کھلی جگہ ہو تو آپ جس قدر چاہیں روح پاک کو کام کرنے کا موقع دے سکتے ہیں. جب آپ ناچیں تو بڑے وقار اور خوبصورتی سے ناچیں گے. اگرچہ آپ کو اچھی طرح ناچنا یا گانا نہیں آتا, آپ روح پاک کے مسا میں ناچیں اور گائیں گے تو آپ کا ناچنا اور گانا بہت خوبصورت ہوگا. بس یہ مرحلہ وار ہے. سب سے پہلے غیر زبانیں بولنا, اس کے بعد غیر زبانوں میں گا کر ستائش کرنا, اس سے آگے پاک روح کے مسا میں ناچنا, اور اس کے بعد آپ نئی زبانیں بولنا شروع کرتے ہیں. جب آپ روح پاک سے بہت بھر جاتے ہیں تو آپ نئی زبانیں بولتے ہیں. آپ نئی زبانیں بول سکتے ہیں, اور اگر آپ ایمان کے پانچویں درجہ پر ہیں تو آپ غیر زبانوں میں دعا شروع کرنے کے فوراً بعد نئی زبانوں میں دعا کر سکتے ہیں. نئی زبانوں میں دعا بہت زور آور دعا ہوتی ہے, جس سے دشمن ابلیس اور شیطان خوف میں کانپتے اور دور بھاگتے ہیں جب آپ اس میں دعا کرتے ہیں.
مثال کے طور پر ایک ڈاکو آپ کو مارنے کی کوشش میں ہے، تب اگر آپ نئی زبانوں میں دعا کریں گے تو تاریکی فوراً دور ہو جائے گی۔ دشمن ابلیس اور شیطان کے بہکانے پر لوگ بدی کے کام کرتے ہیں، لہٰذا جب تاریکی کے کام مٹ جائیں گے تو وہ ڈاکو اچانک اپنا ذہن بدل لے گا اور بھاگ جائے گا، یا پھر اس کے جسم میں کچھ کرنے کی سکت نہ رہے گی۔ اس لیے اگر آپ ہمیشہ نئی زبانوں میں دعا کر سکیں تو آپ کو آپ کے گھر میں، کام کی جگہ پر یا کاروبار میں دشمن ابلیس اور شیطان سے کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی، تاکہ آپ ہر چیز میں اچھی طرح ترقی کریں۔ ایمان لانے والوں میں تیسرا نشان یہ ہے کہ وہ سانپوں کو اٹھا لیں گے۔ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب ایمان کے پانچویں درجہ کو پہنچیں تو آپ سانپوں کو اپنے ہاتھوں سے اٹھا سکتے ہیں؟ بے شک ایسا نہیں ہے، لیکن اس میں روحانی مطلب پوشیدہ ہیں۔ میں اگلے مرحلہ میں اس کو جاری رکھوں گا۔ پیغام کا خلاصہ یہ ہے، ناظرین کرام، آج کی تلاوت مرقس 16 باب 20 آیت کہتی ہے، پھر انہوں نے نکل کر ہر جگہ منادی کی اور خداوند ان کے ساتھ کام کرتا رہا، اور کلام کو ان معجزوں کے وسیلے سے جو ساتھ ساتھ ہوتے تھے ثابت کرتا رہا۔ جب ایسے لوگ کلام خدا کی منادی کرتے ہیں جن کے ہمراہ معجزے بھی ہوں تو یہ انسان کا کلام نہیں ہوتا، بلکہ خدا کا جو روح پاک کی رہنمائی میں جاری ہوتا ہے۔ جب ایسے لوگ کلام خدا کی منادی کرتے ہیں جن کے ہمراہ معجزے بھی ہوں تو یہ انسان کا کلام نہیں ہوتا، بلکہ خدا کا جو روح پاک کی رہنمائی میں جاری ہوتا ہے۔ وہ جن کے پاس معجزات ہیں وہ کبھی جھوٹ نہیں کہتے۔ ان نشانات سے ثابت ہوتا تھا کہ شاگرد جو کہتے تھے وہ سچ تھا، ہمارا خداوند ان کے ساتھ کام کرتا تھا تاکہ معجزات کو ظاہر کرے، اور اس لیے ان کا کلام جو معجزاتی نشان دکھاتے تھے۔ چونکہ یسوع کے ساتھ ہونے سے ایسا ہوتا تھا، اس لیے یسوع کے شاگرد اپنے کلام سے انجیل کو نہیں پھیلاتے تھے، وہ کلام کی منادی معجزات کو ظاہر کر کے کیا کرتے تھے تاکہ زندہ خدا کی گواہی ہو اور ثابت ہو جائے کہ جس کلام کی وہ تبلیغ کرتے تھے وہ سچا تھا۔ ایمانداری کی بات ہے کہ آپ صرف اس لیے مجھ سے محبت رکھتے اور میرے پیچھے چلتے ہیں کیونکہ میں بہت سے نشانات، عجیب کام اور خدا کی قدرت والے کاموں کو ظاہر کرتا ہوں۔ اگر ایسا کچھ نہ ہو تو کیا آپ مجھ سے ایسی ہی محبت رکھیں گے جیسی اب ہے؟ آپ مجھ پر بھروسہ رکھتے، مجھ سے پیار کرتے اور میرے پیچھے چلتے ہیں کیونکہ آپ خدا کے ہمارے ساتھ ہونے کے تعلق سے بہت سارے ثبوت، نشانات، عجائب اور اس کی قدرت کے کاموں کو دیکھتے ہیں۔ وہ کلام کی منادی معجزات کو ظاہر کر کے کیا کرتے تھے تاکہ زندہ خدا کی گواہی ہو اور ثابت ہو جائے کہ جس کلام کی وہ تبلیغ کرتے تھے وہ سچا تھا۔ جب ہم اس طرح کے ثبوت لوگوں کے سامنے رکھیں گے تو ان کے خیالات بدل جائیں گے، ان کے دل کھل جائیں گے اور ایک ہی وقت میں لا تعداد روحیں بچ جائیں گی۔ بے شک اس صورت میں کہ اگر معجزات رونما نہ ہوتے ہوں تو بہت سے لوگوں کو بہت ساری کوششیں کر کے بشارت دینا بیش قدر ہے، لیکن اگر انجیل کی منادی معجزات کو ظاہر کرتے ہوئے کریں، آپ ایک ہی وقت میں ہزاروں بلکہ لاکھوں لوگوں کو تبلیغ کر سکتے ہیں، تب ایسے شخص سے خدا کس قدر خوش ہوگا۔ حالانکہ وہ ابھی روح میں نہیں آئے، تب بھی ہماری کلیسیا کے لوگ اور کارکن ان رومالوں اور میٹھے پانی کے وسیلہ سے خدا کے کاموں کا تجربہ حاصل کرتے ہیں جن پر میں نے دعا کی تھی، اور وہ انجیل کی منادی کرتے ہوئے انہیں استعمال کرتے ہیں۔ اس معاملے میں خدا مجھ پر نظر کرتے ہوئے ان چیزوں کے وسیلہ سے کام کرتا ہے، لیکن ہر ایک ایمان کے مطابق جو ان چیزوں کو استعمال میں لاتا ہے، خدا کے کام مختلف درجات میں ظاہر ہوتے ہیں۔ اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ آپ خدا کے بڑے کاموں کی آرزو کریں گے اور زیادہ تیزی سے روح میں بلکہ پورے روح میں آ جائیں گے۔ ایسا کرنے سے میں زور دیتا ہوں کہ آپ نشانات اور عجیب کاموں کو ظاہر کر کے خدا کو بہت زیادہ جلال دیں۔ میں خداوند کے نام میں دعا کرتا ہوں کہ جب عدالت کے روز آپ خدا کے تخت کے سامنے کھڑے ہوں تو خدا آپ سے بہت خوش ہو، اور جو لوگ آپ کی کوشش سے بچا لیے گئے وہ آپ کے شکر گزار ہوں۔ بیماروں کے لیے دعا۔ میں ان سب لوگوں کے لیے دعا کروں گا جو بیمار ہیں۔ آپ اپنے بدن کے اس حصہ پر اپنا ہاتھ رکھ لیں جہاں پر بیماری ہے، اور اس دعا سے استفادہ کیجیے۔ اگر آپ بیمار نہیں ہیں لیکن اپنی دلی مرادیں پانا چاہتے ہیں تو اپنا ہاتھ اپنے سینے پر رکھ لیجیے۔ خدا کا زندہ کلام وقت اور فاصلے کی قیود سے آزاد ہے اور آپ کے ایمان کے مطابق آپ کے لیے کام کرے گا۔
आप जहां कहीं भी हों, अगर ईमान के साथ इस दुआ को कबूल करेंगे तो आप खुदा की कुदरत के हैरान कुन काम देखेंगे। हालेलुया। कादर मुतलक खुदा, तू जो मोहब्बत है, अपने बच्चों पर अपने हाथ को रख और तमाम जीसीएन देखने वालों पर भी जो ईमान से इस दुआ को टीवी के जरिए कबूल करते हैं, अपना हाथ इन पर रख और अपने अजीब काम जो वक्त और फासले की कयूद से आजाद हैं, इन तमाम लोगों की जिंदगियों में दिखा जो दुनिया के किसी भी कोने में हैं, उनको ऐसा ईमान अता फरमा जिसके वसीला से उनके तमाम शकूक और शुभात खत्म हो जाएं, इनकी जिंदगी से तमाम दुख और मुश्किलात जाती रहें, रूहुल कुद्स की आग से जलाकर और यीशु के पाक खून के वसीला से धोकर पाक कर दे। सर से लेकर पांव तक सारे जिस्म में खुदा की अजीम तखलीकी कुवत आश्कार हो। मैं खुदावंद यीशु मसीह के नाम से दुश्मन इब्लीस और शैतान, तमाम बीमारियों, जरासीमों और कमजोरियों को हुक्म देता हूँ कि इन बदनों से अलग हो जाएं। तमाम छूत की बीमारियाँ जाती रहें। हर वो बीमारी जो ला इलाज है और नई दरियाफ्त शुदा बीमारियाँ रूहुल कुद्स की आग से जलकर भस्म हो जाएं। आप बीमारी से पाक होकर जोर पाएं। मैदे का कैंसर, फेफड़ों का कैंसर, रहम का कैंसर, जिल्द का कैंसर, आंतों का कैंसर, एड्स, लुकीमिया, जहनी अमराज, दिल का आर्जा, फेफड़ों की बीमारियां, हर किस्म के जनाना अमराज, बुलंद फशार खून, शुगर, जिल्दी अमराज, हर किस्म की सोजन जाती रहे, पोलियो, फॉलेज, जोड़ों का दर्द और कमर का दर्द यीशु मसीह के नाम में खत्म हो जाएं। हर किस्म का सर दर्द और हादसात के नतीजे में पैदा होने वाली हर जिस्मानी तकलीफ यीशु के नाम में जाती रहे। बीमारी की वजह से थकान, नजला, जुकाम और गिलर जैसी बीमारियां रूहुल कुद्स की आग से जलकर भस्म हो जाएं। मिर्गी, जहनी माजूरी, जहनी दबाव और तमाम जहनी बीमारियां यीशु मसीह के नाम से जाती रहें। हर किस्म की तारीकी खत्म हो जाए और इनके दिलों में इत्मीनान और शादमानी आ जाए। खुदा बाप, तखलीक की अजीम तरीन कुवत के वसीला से ये जिस्म जो कमजोर हो चुके हैं दोबारा से जोर पाएं, फालिज के जकड़े आजाद हो जाएं और लंगड़े चलना और छलांगे लगाना शुरू करें, नजर की कमजोरी जाती रहे, बहरे सुनना शुरू कर दें, अंधे बिनाई हासिल करें और गूंगे लोग बोलना शुरू कर दें। खुदा बाप, बांझ खवातीन को औलाद की बरकत अता फरमा, टूटी हड्डियों को जोड़ दे और जिस्म के तमाम जले हुए हिस्से मुकम्मल तौर पर शिफाजाब हो जाएं। नशा की लालत में गिरफ्तार लोगों को रूहुल कुद्स की आग के वसीला से पाक और साफ कर दे। जिस्म के तमाम मुर्दा खुलिए जिंदा हो जाएं, तमाम तारीकी जाती रहे और इब्लीस की कुवतें निकल जाएं। मैं यीशु मसीह के नाम से हुक्म देता हूँ कि दुश्मन इब्लीस, शैतान और हवा की अमलदारी का हाकिम अपना कब्जा छोड़ दें और उनके तमाम कासिद भी यीशु मसीह के कादर नाम में निकल जाएं। तारीकी की नापाक, धोखा देने वाली और गुमराह कर देने वाली कुवतें यीशु के नाम में दूर हो जाएं। बेईमानी और ना इंसाफी की बदरूहें जाती रहें, तमाम तारीकी जाती रहे, तेरा नूर चमके। खुदा बाप, इनकी रूहों को भी इनके जिस्म के साथ मजबूत फरमा, इनको कुवत दे कि ये तुझको पुकार सकें, इनको कुवत दे कि ये अपने गुनाहों को तर्क कर सकें, इनकी जानें इस दुनिया में राहत पाएं और इनकी जिंदगियां खुशहाल हों, इनकी दुआओं को कबूल फरमा और इनकी दिली मुरादों को पूरा फरमा, इनकी जिंदगियां ईमान, उम्मीद और मोहब्बत में तरक्की करती चली जाएं और इनके खानदान भी तेरी नजात के पैगाम को सुनकर कबूल करें और नजात हासिल करें। इनके खानदानों को हर किस्म के हादसात और तबाहियों से महफूज रख और इनको बरकत दे कि वो एक खुशहाल जिंदगी बसर करें। ऐ खुदा, अपने फर्जंदों को घरों और कारोबार की जगह पर रूहुल कुद्स की आदशी बाढ़ में महफूज रखना और तेरी आंखें जो आग के शोला की मानंद हैं, इनको देखती रहें। इनका बाहर जाना और अंदर आना
نام مبارک ہو، انہیں برکت دے تاکہ یہ لوگوں کو قرض دیں لیکن کسی سے کبھی قرض نہ لیں، انہیں حکمت اور عقل دے اور ان پر فضل کر کہ وہ روح القدس سے معمور ہو جائیں۔ خداوند اپنے خادموں کو وہ کام کرنے کی توفیق اور فضل عطا فرما جو تو نے انہیں سونپا ہے۔ ہر چرچ میں ایک انقلاب برپا کر دے، اپنے بچوں کی رہنمائی کر تاکہ وہ تجھے جلال دیں جو بھی کام وہ کریں۔ اپنے عجائب کا ظہور فرما تاکہ وہ اپنے لبوں سے تیری گواہی دیں کہ وہ تجھ سے ملے ہیں اور تو ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ خدا باپ، میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں اور صرف تجھے ہی سارا جلال دیتا ہوں۔ میں خداوند یسوع مسیح کے نام میں یہ دعا کرتا ہوں، آمین۔